پھر جو آپ نے اللہ سے بات کی ہے نا, اے ہائے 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 کیا اللہ پاک کے سامنے, اے میرے رب آج تو سے گلہ نہ کرو, تو نے مجھے کن کے حوالے کر, ایسے دشمنوں کے حوالے تو نے کیا جنہوں نے میرا یہ حال کر دیا, تجھ سے کون سا چھپا ہوا ہے؟ ساتوں آسمان لرز گئے, عرش کانپ اٹھا, اور جبریل فرشتے کو لے کر ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں حاضر, یا رسول اللہ حکم فرمائیں, یہ دو پہاڑ اٹھاؤں گا اور یوں ایسے چکی کی طرح یوں کر دوں گا. نبی رحمت, نبی رحمت, نبی رحمت کر دوں. کہ نہیں, یہ نہ صحیح, ان کی نسل میں شاید کوئی ایمان لے آئے, یہ نہیں تو ان کی نسل ہی شاید کلمہ پڑ جائے. میں عذاب دلانے نہیں آیا, میں لان تان کرنے نہیں آیا, انما بعثت رحمتا, میں تو رحمت بن کے آیا. اس دعا پر آسمان کے فرشتے روئے ہیں. میرے بھائیو, یہاں کوئی آزاد نہیں ہے.